قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغمومون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان گنت نعمتوں میں سے دو خاص نعمتوں کی طرف توجہ دلائی ہے کہ لوگ ان دونوں نعمتوں کو ضائع کر بیٹھتے ہیں اور الفاظ استعمال کیے غبن غبن، اس کا مال غبن کر لیا گیا. جب مال کے غبن کی بات آتی ہے، چونکہ اسے اپنی زندگی کا سب سے بڑا سہارا سمجھتا ہے، تو اس پر لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ میرا مال ضائع ہو گیا، میرے مال میں غبن ہو گیا. کتنا دکھ کر اٹھاتا ہے اور اس کے لیے اسے کتنی تکلیف ہوتی ہے اور اس کے لیے کیا کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ میرے مال میں غبن ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جو الفاظ ارشاد فرمائے کہ جو یہ دو نعمتیں ہیں، اتنا بڑا سرمایہ ہے، لیکن لوگوں کا ان دونوں نعمتوں میں غبن ہو جاتا ہے، لوگوں کو احساس نہیں ہوتا. ان دو نعمتوں کو ضائع کر بیٹھتے ہیں، اتنا بڑا غبن ہو جاتا ہے، لیکن لوگوں کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ کیا کھو بیٹھے اور کیا ضائع کر بیٹھے. تو وہ کیا نعمتیں ہیں؟ یوں تو ان گنت نعمتیں ہیں نا اللہ کی، بے شمار، لا تعد ولا تحصى، اتنی نعمتیں ہیں. لیکن خاص طور پہ ان دو نعمتوں کی طرف توجہ دلائی، فرمایا ان میں لوگ بڑا دھوکے میں ہیں. ایک نعمت الصحة، صحت کی نعمت، دوسری والفراغ، فرصت کی نعمت. صحت کی نعمت، فرصت کی نعمت. کوئی آدمی اللہ نہ کرے بسترے پہ پڑ جائے ہفتوں، مہینوں اور سالوں، تو اسے اپنے گئے گزرے دن یاد آتے ہیں. گزرے ہوئے صحت کے دن اسے یاد آتے ہیں، وہ یاد آتے ہیں کہ صحت تھی. لیکن جب تک یہ نعمت ہے، کیا کچھ کر سکتا ہے اپنے لیے، امت کے لیے، اپنے نبی کے پیارے دین کے لیے، اپنی دنیا آخرت کے لیے، اس صحت سے کیا کچھ کر سکتا ہے؟ اندازہ نہیں ہوتا، اسے احساس نہیں ہوتی، اور یہ صحت جا رہی ہوتی ہے. دوسری نعمت فراغ، فرصت کی نعمت. اللہ نے فرصت دے رکھی ہے، موقع دے رکھا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، یہ دنیا تو تجارت کی جگہ ہے اور آدمی کے پاس سرمایہ صحت کی شکل میں ہے اور زندگی کی اس فرصت کی شکل میں ہے. یہ سرمایہ اس کا، اور دنیا کے اس بازار میں اب ان دونوں سرمایوں سے، دنیا کے اس بازار سے اس نے کمائی کرنی ہے. اب یہ دیکھے کہ اس نے کتنا کمایا، 30 سالوں میں، 50 سالوں میں، 60 سال میں، 70 سال میں، اور 70, 80, 60 سال کی عمر میں اگر یہ دونوں چیزیں چلی جائیں، تو ذرا پیچھے دیکھے کہ اس نے اس دنیا کے اس بازار میں کتنی کمائی کی ہے. اگر آج چلا جائے، کیا کمائی کی ہے، کتنا کما کے بیٹھا ہے؟ کیا ایک جو خربوں سال کی زندگی ہے، یہ کمائی اس میں کھا سکتا ہے؟ خربوں سال کی زندگی میں یہ کمائی کھا سکتا ہے؟ اتنا اپنے اس سرمایہ سے چیزیں کمائی. جب
ये फुर्सत की घड़ी और ये सेहत चली जाएगी ना, तो कुरान ने जिक्र किया उसका, इस शख्स को कितना अफसोस होगा कि मैंने अपना सरमाया जाया कर दिया। हत्ता इज़ा जाअ अहदहुमुल मौत قال رب ارجعون, जब वो घड़ी आ जाएगी कहेगा रब ارجعون, ए अल्लाह वापस लौटा, एक मोहलत और दे दे, इस बाजार में फिर भेज और जिंदगी और सेहत की सरमाया भी मुझे दे, रब ارجعون मुझे लौटा, लअल्ली आमलु सालिहा, बड़ा नेक बन के आऊंगा, बड़ा नेक में हूं। इंसान की इस हसरत का तस्करा भी अल्लाह ने आज मुझे और आपको सुना दिया है कि आज सेहत है, आज फुर्सत है, कल ये नादान हसरत कर रहा होगा, हाय काश के इस दुनिया के बाजार में मैं कुछ कमा लेता, कुछ कर लेता। अल्लाह ने वो हसरत भरे अल्फाज भी मुझे और आपको सुना दिए, कहेगा लअल्ली आमलु सालिहा, नेक अमल कर लूंगा, लुटा दे मुझे, कहेगा फअस्तदका वअकुम मिनस्सालिहीन, थोड़ी सी मेहलत, बड़ा नेक बन जाऊंगा, बड़ा सखी बन जाऊंगा। वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, इससे कहा जाएगा जब ये घड़ी आती है तो फिर दोबारा मोहलत नहीं मिलती, दोबारा मोहलत नहीं मिलती। तू अपनी जिंदगी पे गौर तो कर, तुझे कितनी मर्तबा तुझे समझाया गया कि ये सेहत, ये फुर्सत, ये जिंदगी घड़ियां तुमसे चली जाएंगी। अवलम नुअम्मिर को माई तदक करो फी मन तदक करा वजह अकुमन नदीर, क्या हमने तुझे इतनी फुर्सत नहीं दी? अगर तू चाहता तो इस फुर्सत से फायदा उठा सकता था। वजह अकुमन नदीर, और तुझे खबरदार करने वाले भी आए, तुझे खबरदार करने वाले भी आए, तो नजीर आए, डराने वाले भी आए। मुफस्सिरीन ने लिखा ये नजीर कौन है, नजीर कौन है? फरमाया यूं तो अल्लाह के नेक बंदे भी उसे समझाते हैं और दाएं बाएं भी इसे डराने वाले हैं। अब्बा की सेहत खराब हुई, अपनी आंखों से देखा है, माँ की सेहत बिगड़ गई, अपनी आंखों से देख रहा है, इसका भाई उसे फुर्सत खत्म हो गई, मौत आ गई, इसने अपनी आंखों से देखा है, इसने अपने प्यारों को अपने कंधों पे जनाजे उठाए, खुद उठाए हैं, इसने अपने प्यारों को खुद नहलाया है, बिगड़ती सेहत भी देखी है, बुझते जिंदगी के चिराग भी देखे हैं, बिगड़ती सेहत भी देखी है, बुझते जिंदगी के चिराग भी देखे हैं। वजह अकुमुन नजीर, यही तो खबर है डराने वाले की, यही तो डराने वाला तंबी कर रहा है। वजह अकुमुन नजीर, कि तेरी सेहत भी हमेशा नहीं रहनी है और तुझे भी ये फुर्सत की घड़ियां हमेशा नहीं मिलनी। आज मौका है, आज मौका है, सेहत मिली हुई है, फुर्सत मिली हुई है, इस दुनिया के बाजार में कितना कमा सकता है और क्या कमा सकता है, ताकि कल इस कमाई को खरबों साल खाएगा, कल इसकी कमाई खरबों साल खाएगा। आज बाजार लगा है, और भाई ये तो बाजार नहीं, ये तो सीजन है, ये तो सिर्फ बाजार नहीं है, ये तो दुनिया का सीजन है, और फुर्सत भी है, सेहत भी है, मौका भी है, रमजान भी है, और आखिर की ये घड़ियां भी हैं, ये तो सीजन है। इस फुर्सत और सेहत से वो फायदा उठाया जा सकता है मेरे अजीजों, कि खरबों साल का ये नफा काम आ सकता, खरबों साल का नफा काम आ सकता। ये सीजन है, ये सीजन है, अल्लाह ने दे रखा है। अल्लाह हमें अपने नबी की बातों पर यकीन नसीब फरमा दे, अल्लाह हमें कल की जिंदगी पर यकीन नसीब फरमा दे, और अल्लाह हमें इस दुनिया की हकीकत भी समझा दे कि इसने कभी किसी से वफा नहीं की है, कभी किसी से वफा नहीं की है। या साहिबी ला तग़तरिर बितनउमी फ़इन्नन नईम यज़ूलु वल उम्र यन्फ़ुज़ु वइज़ा हमलता अलल क़ुबूरि जनाज़तन फ़अलम अन्नक बादहा महमूलु। ए मेरे दोस्त, किस धोखे में पड़ा है, इस सेहत कब किसी की हमेशा रही है,
इस हुस्न ने कब किसी का हमेशा साथ दिया है। ये कुव्वत बाजू, ये पुश्त की ताकत, ये जिस्म की खूबसूरती कब किसी के साथ हमेशा रही है। ये सेहत गई, ये जवानी गई, ये कमर झुकी, ये घुटनों में दर्द हुआ, ये भरी जेब खाली हुई, ये भरी जेब खाली हुई, और एक दिन है ये जिंदगी का चिराग भी बुझने वाला है। وَإِذَا حَمَلْتَ عَلَى الْقُبُورِ جَنَازَةً فَاعْلَمْ أَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْمُولٌ۔ کبھی کسی کو دیکھ اس تصور سے بھی کہ لوگ اسے کندھے پہ لے کے جا رہے ہیں، یوں بھی نظر رکھ کہ کل مجھے بھی اسی بے بسی کے عالم میں دنیا والے اٹھا کے لے جائیں گے۔ اور وہ دن کل آتا ہے یا پرسو آتا ہے، مہینے بعد آتا ہے، سال بعد آتا ہے، آنا تو ہے نا بھائی، آنا تو ہے نا، کوئی بھی نہیں اس سے بچ سکتا، آنا تو ہے نا۔ فرمایا ذرا اس نظر سے دیکھ، دنیا والے مجھے بھی اٹھا کے لے جائیں گے، نہ خوشحالی کی فرصت اور نہ ہی صحت کی فرصت، نہ ہی زندگی کی لمحات کی فرصت، ساری فرصتیں ختم۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سامنے سے ایک جنازہ جا رہا، تو ایک نوجوان نے پوچھ لیا ابو ہریرہ یہ کس کا جنازہ ہے؟ فرمایا بیٹے تیرا جنازہ ہے، تیرا جنازہ ہے۔ مرنے کے تذکرے اچھے نہیں لگتے، پھر مرنے کے بعد تو اس نوجوان کے پیشانی پہ بل آ گئے۔ کہنے کے بیٹے مجھے اندازہ ہوا میری بات تجھے بوجھ، تیرے لیے بوجھ بن گئی، ناگوار لگی، چلو تیرا نہیں تو میرا صحیح، جانے والا تو مجھے اور آپ کو ہی بتا رہا ہے، اس سفر پہ کل تو نے بھی روانہ ہونا ہے، جانے والا تو مجھے اور آپ کو ہی بتا رہا ہے، اس سفر پہ کل تو نے بھی روانہ ہونا ہے۔ تو میرے عزیزو، فرصت ہمیشہ نہیں رہتی، صحت ہمیشہ نہیں رہتی، فرصت ہمیشہ نہیں رہتی، صحت ہمیشہ نہیں رہتی، بیماری آنے میں دیر نہیں لگتی، موت کا چراغ بجھنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا، زیادہ وقت نہیں لگتا۔ آج اللہ نے سرمایہ دے رکھا ہے صحت کا، فرصت کا، زندگی کا، عافیت کا، یہ سارا سرمایہ ہے، یہ سارا سرمایہ ہے، اس سے بہت کمائی ہو سکتی ہے، اس کی بہت کمائی آسوس ہو سکتی ہے۔ بڑا ضائع کرتے ہیں وقت اپنی زندگی کا، زندگی کے لمحات بڑا ہی ضائع کرتے ہیں، فضولیات میں، لغویات میں، لہو لعب میں، جس میں نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ، ایک زندگی کا بڑا حصہ یہ سرمایہ یوں ہی پھینک دیتے ہیں، یوں ہی ضائع کر دیتے ہیں۔ ارے بھائی، پیسہ، درہم، دنانیر کوئی آدمی ضائع کر دے، لوگ اسے احمق اور بیوقوف کہہ دیں، ارے پیسہ دولت تو پھر بھی آ جایا کرتا ہے، گزرا ہوا وقت کا سرمایہ پھر نہیں آیا کرتا۔ درہم، دنانیر، سونا چاندی کو یوں ہی پھینک دے، ضائع کر دے، لوگ اسے نادان اور احمق کہتے ہیں، ارے درہم، دنانیر، پیسے تو پھر بھی آ جایا کرتے ہیں، لیکن زندگی کا یہ سرمایہ اور زندگی کے یہ لمحات وہ سرمایہ ہے، ضائع کر بیٹھے یہ پھر نہیں آیا کرتا، گزرا ہوا کل پھر نہیں آئے گا، گزرا ہوا ہفتہ پھر نہیں آئے گا، گزرا ہوا عشرہ پھر نہیں آئے گا، رمضان کی جو گھڑیاں گزر گئیں وہ پھر نہیں آئیں گی بھائی، پھر نہیں آئیں گی۔ تو بڑی نادانی ہوتی ہے کہ اپنا یہ اتنا قیمتی سرمایہ آدمی ضائع کر بیٹھے، ضائع کر بیٹھے۔ اللہ بھائی، زندگی کے ان لمحات کی اور زندگی کی ان گھڑیوں کی خوب قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے عزیزو، وقت ضائع نہ کریں، یہ اثر سے مغرب کا وقت تلاوت کا ہے، دعاؤں کا ہے، اللہ سے مانگنے کا ہے، افطاری کے وقت کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اہتمام سے دعائیں کریں۔ چند ہی گھڑیاں رہ گئی ہیں، چند ہی گھڑیاں رہ گئی ہیں، ان گھڑیوں کو قیمتی بنائیں، اللہ سے مانگیں، اللہ سے تعلق بنائیں، اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرما دے بھائی۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم اجعل خير أمورنا آخرنا وخير أعمالنا خواتمنا وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت،
اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.